मौसम था बेकरार तुम्हें सोचते रहे, मौसम था बेकरार तुम्हें सोचते रहे, कल रात बार बार तुम्हें सोचते रहे। बारिश हुई तो घर के दरीचे से लगे हम, चुपचाप सो गवार तुम्हें सोचते रहे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज एक और वीलॉग एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगरचे जिस वीलॉग का मैंने इरादा किया था ये वो तो नहीं है, और उसकी वजह ये है, बल्कि आप लोग शायद जानते हैं कि गुज़श्ता दिनों सिडनी में तारीख का बदतरीन सैलाब आया हुआ था। 9 रोज़ से मुसलसल होने वाली बारिशों के नतीजे में हज़ारों एकड़ के ऊपर मुश्तमिल इलाका जो था वो ज़ेरे आब आ गया था। हज़ारों घर जो थे वो इससे मुतासर हुए, कुछ को बहुत ज़्यादा और कुछ को जुज़वी नुकसान पहुंचा। हज़ारों लोगों को अपने घर से महफूज मकामात के ऊपर पनाह लेनी पड़ी। कहते हैं कि 1961 के बाद सिडनी रीजन में आने वाला ये बदतरीन सैलाब था, बल्कि BBC के बकौल तो ये इस सेंचुरी का, इस सदी का शदीद तरीन सैलाब था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल व करम के साथ किसी जानी नुकसान की उन बारिशों के दौरान तो इतला नहीं मिली थी, और 9 रोज़ से मुसलसल होने वाली बारिशों का सिलसिला थमा तो चंद रोज़ पहले ऐसा ही एक खूबसूरत मौसम था, एक ऐसा ही खूबसूरत दिन था जब मैं सुबह घर से बाहर निकला तो 9 दिन के बाद मैंने सूरज को पहली मर्तबा देखा और एक बहुत खूबसूरत एहसास हुआ। और इरादा ये था कि आज घर से बाहर निकलेंगे और अपने घर वालों के साथ जो है वो मौसम को एंजॉय करेंगे, मगर शायद तकदीर का कुछ और ही फैसला था। और ज़रूरी नहीं कि हर बज़ाहिर अच्छा नज़र आने वाला मौसम, एक खूबसूरत दिन आपके अंदर के मौसम के लिए भी वैसा ही खुशगवार हो। अल्लाह ताला के और कुदरत के कुछ अपने फ़ैसले हुआ करते हैं। दिन तो बहुत खूबसूरत था, लेकिन जो इत्ला मिली वो बड़ी गमनाक थी। हमारे एक बहुत ही प्यारे दोस्त मोहतरम अय्याज यूनुस साहिब, जो अभी सिर्फ 25 साल के नौजवान थे और तकरीबन 2 साल पहले कराची पाकिस्तान से सिडनी में बसिलसिला तालीम आए थे, वो इस सैलाब के नतीजे में अल्लाह ताला को प्यारे हो गए। बस अजीब बात है, देखें वो यहाँ पर आए थे तो वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर, मगर सिडनी में या ऑस्ट्रेलिया में शुरू में आपको बहुत से दूसरे काम करने पड़ते हैं। तो उन्होंने भी पिछले दिनों ट्रक ड्राइविंग की ट्रेनिंग हासिल की और उनको एक बहुत अच्छी जॉब ऑफ़र हुई और वो बहुत खुश थे और बड़ी खुशी खुशी अपने घर से सुबह के वक़्त निकले उस जॉब पे जाने के लिए। वो पहला दिन था उनका। अभी यहाँ पर फजर का वक़्त सुबह 6 बजे है और गालबन 6:30 बजे के करीब वो एक जगह जहाँ पर सड़क के ऊपर पानी खड़ा था उसके अंदर उनकी गाड़ी दाखिल हो गई और वो तकरीबन 40 मिनट तक एमरजेंसी हेल्पलाइन के ऊपर राब्ते में रहे, मगर किसी वजह से बदकिस्मती से उन तक वो मदद ना पहुँच सकी और वो अल्लाह को प्यारे हो गए। बहुत तकलीफ़ दे ख़बर थी। सारी हमारी कम्युनिटी यहाँ पे बहुत सोगवार हुई। सब पाकिस्तानी अहबाब जो थे वो इस खबर के नतीजे में शदीद दुख में चले गए। वो अपनी नई जॉब के हवाले से बड़े एक्साइटेड थे और एक दिन पहले अपने किसी दोस्त को ये भी कह रहे थे कि मैं अब ये ट्रक ड्राइविंग की मैं जॉब कर रहा हूँ और इसके साथ मैं उबर भी चलाऊँगा ताकि कुछ पैसे बना सकूँ और अपनी फैमिली को पाकिस्तान से बुला सकूँ। वो 4 बहन भाई थे, भाइयों में सबसे छोटे थे और उनसे छोटी उनकी एक बहन है। इस तरह उनकी वालदा और वालिद हयात हैं जो कि कराची में मुकीम हैं। हम दुख के इस घड़ी में उनके साथ हैं। अल्लाह ताला अय्याज यूनुस साहब के दर्जात बुलंद फरमाए, उन्हें करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में सुकून अता फरमाए, उनके साथ मोहब्बत, प्यार, शफ़क़त और मग़फ़िरत का सलूक फरमाए और उनके सब प्यारों को जो इस तकलीफ़ की घड़ी में इस वक्त शदीद कर्ब से गुज़र रहे हैं, अल्लाह ताला उनको बेहतरीन सब्र की तौफ़ीक अता फ़रमाए। और इसी तरह उनके यहाँ पे जो दोस्त हैं
اللہ تعالیٰ ان کو بھی بہترین صبر کی توفیق عطا فرمائے اور ان کا حامی و ناصر ہو۔ میری کئی دفعہ ان سے ملاقات ہوئی، زیادہ گپ شپ تو نہیں ہوا کرتی تھی۔ جب بھی میں مسجد جاتا تھا تو وہ کسی نہ کسی کام میں مصروف نظر آتے تھے، مسجد میں سیکیورٹی پر مامور ہوتے تھے، یا بھی کووڈ-19 کے حوالے سے جو ایس او پیز ہیں ان پہ عمل درآمد کروانے کے لیے وہ انٹرس پہ کھڑے ہوتے تھے، یا جو بھی ان کو کام کہا جاتا تھا وہ بڑی خوش دلی کے ساتھ کرتے تھے۔ بڑے ہنس مکھ انسان تھے اور فل آف لائف تھے، زندگی سے بھرپور، دوستوں یاروں کے ساتھ گھومنا پھرنا، گپ شپ لگانا، سب کے ساتھ مسکرا کے بات کرنا، یہ ان کے کچھ اچھے خصائل تھے۔ جو ان کے حادثے کی تفصیلات ہیں وہ تو آپ لوگ جو ہے وہ مختلف ٹی وی چینلز کے اوپر یا ان کے یوٹیوبز کے اوپر جو لنکس موجود ہیں پوری دنیا میں وہ نشر ہو رہے ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے فیس بک کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر، انسٹاگرام وغیرہ کے اوپر وہ نشر کیے ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میرا تو اس ویلاگ کے ذریعے صرف ان کے خاندان کے ساتھ اور ان کے پیاروں کے ساتھ، ان کے دوستوں عزیزوں کے ساتھ ان کے دکھ میں شریک ہونے کا مقصد ہے۔ اللہ تعالیٰ سب نوجوانوں کی، سب پردیسیوں کی اور سب لوگوں کی ہر جگہ ہر لمحہ حفاظت فرمائے۔ سب نے چلے جانا ہے، لیکن ایک نوجوان کی موت جو ہے وہ بہت اداس کر دیتی ہے۔ ماں باپ کے خواب ہوتے ہیں، بچے بڑے ہوتے ہیں اور ان کی بہت ساری امیدیں ہوتی ہیں، بڑے خواب ہوتے ہیں کہ بچے بڑے ہو گئے ہیں، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو گئے ہیں، تو اب ہم بھی اپنے بڑھاپے میں کچھ آرام کر سکیں گے، ان کی خوشیوں میں شریک ہو سکیں گے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کے کام بڑے عجیب ہیں۔ انسان تو مجبور محض ہے، وہ کچھ سوچتا کچھ ہے اور ہوتا کچھ ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں بلند مقام عطا فرمائے اور ان کے والدین کو، ان کے بہن بھائیوں کو، سب عزیز رشتہ داروں کو بہترین صبر کی توفیق عطا فرمائے۔ سڈنی میں آنے والا یہ سیلاب تاریخ کا بدترین سیلاب تھا۔ ہمارے گھر سے تقریباً آدھے پونے گھنٹے کی ڈرائیو پر یہاں سے بہت بڑا پہاڑی سلسلہ جو کہ بلو ماؤنٹینز کا پہاڑی سلسلہ ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، اور وہاں سے ہزاروں ندی نالے ان پہاڑوں سے نکلتے ہیں جو مل ملا کر ایک بہت بڑا کیچمنٹ بناتے ہیں، اور جس کے نتیجے میں بننے والا دریا جو ہے وہ پہلے پینرتھ کے مقام کے اوپر نیپین ریور کہلاتا ہے، اور آگے مزید جنوب کی طرف بڑھتے ہوئے وہ ہاکسبری ریور کے نام سے جانا جاتا ہے۔ بہت خوبصورت دریا ہے، ہم کبھی کبھی وہاں پر پکنک کے لیے جایا کرتے ہیں، لیکن اب نہیں لگتا کہ وہاں پر پکنک کے لیے جائیں گے تو کوئی خوشگوار جو ہے وہ تاثر ملے گا وہاں پر۔ اس دوست کی جو بہت ہی پیارا خوبصورت دوست تھا ہمارا ایاز یونس، اب اس کی یادیں جو ہیں وہ میرا نہیں خیال کہ ہمیں اس طرح وہاں پہ انجوائے کرنے دیں گی۔ جب بھی ہم وہاں پہ جائیں گے ہمیں یاد آئے گا کہ ایک بہت پیارا دوست ہوا کرتا تھا، ایک بہت خوبصورت انسان تھا، بھلا مانس انسان تھا، ہر وقت وہ جو ہے وہ انسانی خدمت کے کاموں میں پیش رہتا تھا۔ پچھلے سال ابھی اسے آئے چند ماہ ہی ہوئے تھے جب آسٹریلیا میں بہت بڑا بش فائر ہوا، اور کہتے ہیں یہ بش فائر بھی تاریخ کا سب سے بڑا بش فائر تھا، اور اس کے نتیجے میں جو تباہی ہوئی وہ بھی ساری دنیا اس کو جانتی ہے۔ تو اس کے حوالے سے لاکھوں لوگ جو ہے وہ تکلیف میں مبتلا ہوئے، ان کے گھر جو ہے وہ زیر آتش آ گئے، ان کو آگ لگ گئی۔ تو یہ نوجوان جو ہے وہ بہت سارے دوسرے والنٹیئرز کے ساتھ، رضاکاروں کے ساتھ جو ہے ان کے گھروں تک سامان پہنچانے میں اور دیگر جو ہے مدد ان کو ضروری ہوا کرتی ہے اس کے حوالے سے پیش رہا۔ تو بس اب اس کی یادیں ہی ہیں ہمارے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ سب کو صبر عطا کرے۔ پچھلے اتوار کو کینبرا میں ایک مسجد کا سنگ بنیاد رکھا جانا تھا، اور اس تقریب کے لیے یہاں سے سڈنی سے سامان اور لوگوں کو جانا تھا، جس کے حوالے سے بہت زیادہ رضاکارانہ وقار عمل کی ضرورت تھی۔ تو ایاز یونس صاحب بھی ایک دن کھانے کی اشیاء کا پورا ٹرک بھر کے کینبرا لے کر گئے، اور وہاں پہ بھی وہ جو ہے مختلف کاموں میں پیش رہے اور خوب خدمت کی۔ اسی طرح واپس آنے کے بعد بھی سامان کی جو ان لوڈنگ میں انہوں نے اپنا ہاتھ بٹایا دوسرے نوجوانوں کا۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب پیاروں کو، آپ سب کو، میرے سب پیاروں کو اور سب انسانوں کو، دنیا کو اپنی حفاظت میں رکھے، اور کبھی کسی کو بھی دکھ کی ایسی گھڑی نصیب نہ ہو۔